أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین یوٹیوب کے چینل روحانی ٹیچر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہمارے چینل کی ویڈیوز آپ کو پسند آ رہی ہوں گی۔ ناظرین ہم آپ کے لیے نئے نئے اور پاورفل وظائف کی ویڈیوز بنا کر اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کو بھی ہماری ویڈیو حاصل کرنی ہے اور ان کا فائدہ اٹھانا ہے تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اس کے علاوہ ہمارا ایک فیس بک پیج بھی ہے جس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اس پر بھی ہم اپنی ویڈیوز کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، تو آپ وہاں پر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں آج کے وظائف کی طرف۔ معزز سامعین، آج ہم اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کے حوالے سے ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ آج جس صفاتی نام کے وظائف آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ اسم مبارک ہے الوکیلو۔ اس نام کو ہم یا وکیلو بھی پڑھ سکتے ہیں، جس کے معنی ہیں بڑا کارساز۔ اس اسم کا پہلا وظیفہ یہ ہے کہ جو کوئی بھی عصر کے نماز کے بعد اول و آخر تین تین مرتبہ درود پاک کے ساتھ صرف سات مرتبہ یہ اسم یا وکیلو پڑھنے کا معمول بنا لے گا تو وہ ہر طرح کی ناگہانی آفتوں سے بچا رہے گا، اور اگر کسی آسمانی آفت کے خوف سے بکثرت اس اسم کا ورد کرے گا اور اس اسم کو اپنا وکیل بنا لے گا وہ انشاءاللہ ہر آفت سے محفوظ رہے گا۔ وظیفہ نمبر دو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یا وکیلو کو کثرت سے پڑھے گا تو اس کے ہر کام میں آسانی پیدا ہوگی اور اس کی ہر دلی جائز مراد پوری ہوگی۔ ناظرین یہ تھے آج کے وظائف۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس کا فائدہ ہو سکے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نیو وظیفہ کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔